نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة، وقال تعالى: إن الذين يحبون أن تشيء الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. مومن تو بھائی بھائی ہیں، اور دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا: بے شک وہ لوگ جو اہل ایمان کے اندر بے حیائی کے پھیلانے کو پسند کرتے ہیں، ان کے لیے دنیا و آخرت میں دردناک عذاب ہے. حضرت واصلہ بن نصبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اپنے مسلمان بھائی کی تکلیف پر خوشی کا اظہار نہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اس پر تو رحم فرما دے اور تمہیں آزمائش میں ڈال دے. یعنی مومن دوسرے مومن کی تکلیف پر تکلیف اور اس کی خوشی پر خوشی محسوس کرتا ہے، نہ کہ کسی مومن کی تکلیف پر مسرت، خوشی اور شادمانی کرتا. یہ رویہ تو مومنانہ کردار ہی کے منافی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات سخت ناپسند ہے، اور ممکن ہے کہ اس کی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی میں اس طرح دے دے کہ اس مصیبت زدہ کو تو مصیبت سے نجات دے دے اور خوشی منانے والے کو مصیبت میں ڈال دے. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور اس باب میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث بھی ہے جو اس سے پہلے گزر چکی، کہ ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر اس کا خون، مال اور عزت حرام ہے. شرعی طور پر ثابت نسب میں تان کرنا یہ حرام ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ احزاب کے اندر فرمایا: والذین یؤذون المؤمنون والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا. وہ لوگ جو مومن مردوں اور مومن عورتوں کو بغیر تصور، بغیر قصور کے تکلیف دیتے ہیں، یقیناً انہوں نے بہتان اور سری گناہ کا بوجھ اٹھایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: دو چیزیں لوگوں میں سے ایسی ہیں جو ان کے کفر کا باعث ہیں، ایک نسب میں تان کرنا اور دوسرا فوت شدہ پر بین کرنا. یہ دونوں گناہ ایسے ہیں کہ اگر انسان انہیں حلال سمجھ کر ان کا ارتکاب کرے گا تو وہ کافر ہو جائے گا. تاہم بشری کمزوری کی وجہ سے ان کا صدور سخت کبیرہ گناہ ہے. نسب میں تانہ زنی کا مطلب یہ ہے کہ کسی آدمی کو اس کی تحقیر اور توہین کی نیت سے کہا جائے کہ تیرا باپ تو فلاں کام کرتا ہے، تیری ماں تو ایسی ہے ویسی ہے، یا تو جلاہا، لوہار، دھوبی اور موچی وغیرہ ہے. پیشوں کی وجہ سے بھی کسی خاندان یا شخص کو حقیر سمجھنا تان فن نسب ہی کی ایک صورت ہے، یعنی نسب میں تان کرنے کی ایک صورت ہے. دوسرا نوحا اور ماتم. نوحا اور ماتم بین کرنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ مردے کے اوصاف بیان کر کر کے رونا پیٹنا اور زور زور سے چیخنا اور واویلا کرنا. یعنی جب کوئی آدمی، خصوصاً یا عورتوں کے اندر یہ بیماری ہوتی ہے، یہ عورت خاندان والوں پہ جو ہے تان کرنا، یہ تیرا خاندان ایسا خاندان ہے، تیرے لوگ ایسے لوگ ہیں، تیرا باپ ایسا تھا، تیرا ماں ایسی ہے، اس طرح کی جو ہے اکثر جو ہے مسلمانوں کے اندر آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہے، جو کہ یہاں پر حرام بتایا جا رہا ہے کہ ایسی چیزیں حرام ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفر کی باعث ہے یہ دو چیزیں، ایک تو جو ہے کسی کے نسب پر تان کرنا، یعنی کہ حقیر سمجھنا، تمہارا خاندان ایسا یہ ہے، تمہارے باپ ایسے ہیں، تو ان پہ تان کرنا یہ کفر کا باعث ہے. اور دوسرا جو ہے
مر جانے پر لوگ اگر کوئی مرتا ہے تو اس کے اوپر جو ہے بین کرنا یعنی کہ ماتم کرنا، ہاں کہ اس کے جو ہے اوصاف کو بیان کر کے، جی تم ایسے تھے، تم وہ کرتے تھے، تم یہ کرتے تھے، اب چلے گئے نا، اب کیسا ہوں گا، اس طرح سے عورتیں جو ہے یہ بین کر کے جو ہے اس طرح سے روتے رہتے، تو یہ بھی جو ہے رونا پسند نہیں، اس طرح کا رونا بھی، رونا پیٹنا یہ بھی اسلام میں فرق، یہ نہیں ہائے واویلا کرنا اور جو ہے اپنے سینے کو مارنا، کپڑوں کو پھاڑنا، یہ جہالت کے امور میں سے ہے، بتایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جہالت کے یہ کام ہیں، تو اس طرح سے نہیں، بہت ہوتا ہے، آپ جو ہے اس میں شک نہیں کہ آدمی روتا ہے، وہ فطرت میں ہی روتا ہے، لیکن اس طرح سے جو ہے بیان کر کے وہ کر کے اس کے اوصاف کو رونا، یہ اچھی چیز نہیں، بلکہ کفر کی باعث ہیں، بتا رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، خصوصاً ہماری ماں بہنوں کی حفاظت فرمائے، ایسے موقعوں پر جو ہے صبر سے کام لینا چاہیے، رونا کسی کو بھی آتا لیکن رونے کا اس میں جو ہے ممانعت نہیں ہے، رونے کی ممانعت نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے بیٹے کی موت پر جو ہے اپنے آنکھوں سے آنسو نکالے ہیں، اپنے آنکھوں سے آنسو نکالے ہیں، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی روتے ہیں؟ کہا کہ ہاں ابراہیم، ہمیں تمہاری موت پر جو ہے ہمیں غم ہے، ہمیں غم ہے تمہاری موت پر، ہمیں غم ہے، دکھ ہوا، رنج ہوا، لیکن اللہ کے فیصلے سے ہم راضی ہیں، اللہ کے فیصلے سے ہم راضی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طرز عمل تھا، تو لہٰذا صبر کرنا چاہیے، رونا تو ہوتا ہے لیکن اس طرح سے ہائے واویلا نہیں کرنا چاہیے، اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.